अस्सलाम अलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं मशरक न्यूज। आइए अब आपको लिए चलते हैं जलालपुर जुटा प्रेस क्लब में, जहां हमारे ब्यूरो चीफ एम मक्तासिद डार मौजूद हैं, जो बना रहे हैं वहां एक लाइव व्लॉग। देखते हैं वो इस लाइव व्लॉग में क्या बता रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मुक्तासिद डार और आप देख रहे हैं मशरक न्यूज़। आज मैं मौजूद हूं नाफिस सेंटर में। आज के इस खुसूसी प्रोग्राम में आपको लेकर आया हूं जलालपुर जटाहे नाफिस सेंटर में, जहां प्रेस क्लब का ऑफिस है, जहां आज प्रेस क्लब जलालपुर जटाहे के इलेक्शन का इनेकाद हो रहा। नाजरीन, ये जो मनाजिर आप देख रहे हैं, ये इस अहम मौका की झलकियां हैं जहां सदर और जनरल सेक्रेटरी के ओहदों के लिए मुकाबला हो रहा है। थोड़ी ही देर में ऐलान किया जाएगा कि कौन इन अहम ओहदों पर कामयाबी हासिल करेगा। नाजरीन, एक बात यहां बताता चलूं कि किसी प्रेस क्लब का मेंबर होना भी किसी एजाज से कम नहीं होता, लेकिन अगर कोई सदर या जनरल सेक्रेटरी बन जाए तो वो कितने एजाज की बात है। इसी अहम मौके पर आज मैं इस व्लॉग में इहाता करने की कोशिश करूंगा कि प्रेस क्लब दरअसल होता क्या है, इसके ज़नमई काम क्या होते हैं और ये क्यों ज़रूरी है। नाजरीन, ये जानना भी बहुत ज़रूरी है कि प्रेस क्लब क्या होता है और ये हर शहर के लिए क्यों अहम है। नाजरीन, ये है वो सवाल जिसका अक्सर हमें सामना होता है। हमारे मुल्क में शराखानदगी यानी तालीम की कमी बहुत ज़्यादा हद तक कम है। इसी तनाजुर में आज आपको बताएंगे कि प्रेस क्लब क्या है, सहाफ़ी किसे कहते हैं। आज मिलेंगे आपको सब सवालों के जवाब इसी एक व्लॉग में। प्रेस क्लब हर शहर में क्यों ज़रूरी है। प्रेस क्लब का क़याम किसी भी मुआशरे में, प्रेस क्लब किसी भी शहर या इलाके में सहाफ़ियों का एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां वो अपने पेशा वराना मामलात पर गौर व खौज़ करते हैं, मसाइल का हल तलाश करते हैं और अपनी फलाह व बहबूद के लिए इक़दामात उठाते हैं। ये एक ऐसा मरकज़ है जो सहाफ़ियों के लिए तरबियत, मालूमात की फराहमी और आज़ादी सहाफ़त की हिफाजत को यकीनी बनाता है। आज़ाद और ज़िम्मेदार सहाफ़त के फ़रोग़ के लिए बुनियादी हैसियत रखता है। हर शहर में प्रेस क्लब की मौजूदगी दर्ज झैल वजूहात की बिना पर ज़रूरी है। सहाफ़ियों के मसाइल का हल। प्रेस क्लब सहाफ़ियों के मसाइल पर बात करने और उनका हल निकालने के लिए एक प्लेटफॉर्म मुहैया करता है। सहाफ़ियों की महारत को बढ़ाने के लिए मुख्तलिफ वर्कशॉप्स और सेमिनार्स मुनक़िद किए जाते हैं। प्रेस क्लब सहाफ़ियों को पेशा वराना ख़तरात और इज़ाद इज़हार पर पाबंदियों से बचाने में मदद फराहम करता है। मुख्तलिफ सहाफ़ियों और मीडिया इदारों के दरमियान मालूमात और ख़यालात का तबादला किया जाता है। समाजी राबता। ये सहाफ़ियों के दरमियान इत्तिहाद और यकजहती को फ़रोग़ देता है। सदर और जनरल सेक्रेटरी के फ़राइज़। प्रेस क्लब के इंतज़ामी उमूर को चलाने के लिए सदर और जनरल सेक्रेटरी जैसे अहम ओहदेदार होते हैं। उनके ज़िम्मा दर्ज झैल काम आते हैं। सदर के फ़राइज़। प्रेस क्लब की अमूमी निगरानी और इंतज़ामात की देखभाल करना, इजलासों की सदारत करना और अहम फैसले लेना, क्लब के उसूल व ज़वाबित पर अमल दरामद को यकीनी बनाना, सहाफ़त के फ़रोग़ के लिए हुकूमती या गैर सरकारी इदारों के साथ रवाबित कायम करना। लेकिन अफसोस, कुछ सदर बस यही समझते हैं कि सैर और तकरीब हल्फ बर्दारी ही सदर के ज़िम्मा काम है, बस ये करवा दो तो सब हो गया। लेकिन नाजरीन, ऐसे प्रेस क्लब फिर ज़्यादा देर चलते नहीं। अब आपको बताते हैं जनरल सेक्रेटरी के फ़राइज़। क्लब की रोज़मर्रा की सरगर्मियों का इंतज़ाम करना, इजलासों का इनेकाद और उनके एजेंडे को तरतीब देना, मालियाती उमूर की निगरानी और रुकनियत के मामलात को देखना, सहाफ़ियों के मसाइल और तजावीज़ को तहरीरी शक्ल में पेश करना, क्लब के तमाम रिकॉर्ड्स और रिपोर्ट्स का इंतज़ाम करना। प्रेस क्लब सहाफ़ियों की फलाह व बहबूद और मुआशरे में मुस्बत तब्दीली लाने में एक अहम किरदार अदा करता है। इसके ज़रिए प्रेस क्लब न सिर्फ सहाफ़ियों बल्कि पूरे मुआशरे के लिए एक अहम और मुस्बत किरदार अदा करता है। ये इदारा मीडिया और अवाम के दरमियान राब्ते का पुल बनता है और मुआशरती तरक्की, शफ़ाफ़ियत और अवामी मसाइल के हल में अहम खिदमात सरअंजाम देता है। इसके किरदार को दर्ज झैल निकात में बयान किया जा सकता है। एक इज़ाद सहाफ़त का तहफ़्फ़ुज़। प्रेस क्लब मुआशरे में इज़ाद इज़हार के फ़रोग़ का ज़रिया बनता है।
یہ صحافیوں کو وہ پلیٹ فارم فراہم کرتا ہے جہاں وہ کسی بھی سیاسی یا سماجی دباؤ کے بغیر اپنی ذمہ داریاں انجام دے سکیں۔ اس طرح یہ ادارہ جمہوریت کی مضبوطی میں کلیدی کردار ادا کرتا ہے۔ 2. عوامی مسائل کو اجاگر کرنا۔ پریس کلب صحافیوں کو ایسے مواقع فراہم کرتا ہے کہ وہ عوامی مسائل جیسے تعلیم، صحت، روزگار، انصاف اور دیگر معاملات کو میڈیا کے ذریعے نمایاں کریں۔ یہ مسائل حکام اور عوام کے درمیان ایک پل کا کردار ادا کرتے ہیں۔ 3. شفافیت اور جواب دہی کا فروغ۔ پریس کلب کے ذریعے صحافی کرپشن، بدعنوانی اور غیر قانونی سرگرمیوں کو بے نقاب کرتے ہیں، جس سے حکومت اور اداروں کو اپنی کارکردگی بہتر بنانے کی ترغیب ملتی۔ یہ معاشرے میں شفافیت اور جواب دہی کو فروغ دیتا ہے۔ 4. رائے عامہ کی تشکیل۔ پریس کلب کے زیر اہتمام سیمینارز، مباحثے اور کانفرنسز کے ذریعے اہم سماجی، سیاسی اور اقتصادی موضوعات پر بحث کی جاتی ہے۔ ان سرگرمیوں کے نتیجے میں عوام میں شعور پیدا ہوتا ہے اور رائے عامہ کو مثبت انداز میں تشکیل دیا جاتا ہے۔ 5. سماجی اتحاد اور ہم آہنگی کا فروغ۔ پریس کلب مختلف مکاتب فکر اور کمیونٹیز کے درمیان ہم آہنگی اور اتحاد کو فروغ دینے کے لیے ایک مشترکہ پلیٹ فارم مہیا کرتا ہے۔ اس پلیٹ فارم کے ذریعے مختلف نظریات اور مسائل پر کھل کر گفتگو ہوتی ہے، جو معاشرتی ترقی میں مددگار ثابت ہوتی ہے۔ 6. تعلیمی اور تربیتی خدمات۔ پریس کلب نوجوان صحافیوں کو تربیت فراہم کرتا ہے اور انہیں پیشہ ورانہ طور پر ترقی کرنے کے مواقع دیتا ہے۔ یہ خدمات نہ صرف صحافیوں بلکہ پورے معاشرے کے فائدے کے لیے ہیں، کیونکہ ایک باشعور اور ذمہ دار صحافت ہی بہتر معاشرہ تشکیل دے سکتی ہے۔ 7. ہنگامی حالات میں کردار۔ قدرتی آفات، وبائی امراض اور سیاسی بحرانوں میں پریس کلب ایک اہم کردار ادا کرتا ہے۔ یہ عوام کو مستند معلومات فراہم کرتا ہے اور ان کے مسائل کو اجاگر کر کے فوری مدد کے لیے راہ ہموار کرتا ہے۔ پریس کلب کا کردار محض صحافیوں تک محدود نہیں ہے، بلکہ یہ پورے معاشرے کی ترقی، شفافیت اور عوامی فلاح کے لیے ایک اہم ستون ہے۔ یہ ادارہ عوام کی آواز کو حکام تک پہنچاتا ہے اور ایک ایسا ماحول پیدا کرتا ہے جہاں ہر فرد اپنی رائے اور حقوق کے تحفظ کے لیے کام کر سکتا ہے۔ اس لیے پریس کلب کا وجود کسی بھی معاشرے میں نہایت ضروری ہے۔ صحافی تعریف اور ذمہ داریاں۔ صحافی ایک ایسا فرد ہے جو معاشرے میں موجود حقائق، واقعات اور مسائل کو عوام تک پہنچانے کا کام کرتا ہے۔ صحافت کا مقصد لوگوں کو معلومات فراہم کرنا، ان کے خیالات کو تشکیل دینا اور معاشرے میں شعور و آگاہی پیدا کرنا ہے۔ صحافی مختلف ذرائع ابلاغ، اخبارات، ٹی وی، ریڈیو اور ڈیجیٹل میڈیا کے ذریعے اپنی خدمات انجام دیتے ہیں۔ ناظرین، اب جانتے ہیں صحافی کون ہوتا ہے؟ صحافی وہ شخص ہوتا ہے جو خبروں کی تحقیق، تحریر، رپورٹنگ اور تجزیہ کے ذریعے عوام کو تازہ ترین اور درست معلومات فراہم کرتا ہے۔ وہ معاشرتی مسائل کو اجاگر کرتا ہے اور عوام و حکمرانوں کے درمیان رابطے کا ذریعہ بنتا ہے۔ ایک صحافی کا کام صرف معلومات فراہم کرنا نہیں بلکہ حقائق کو بغیر کسی تعصب کے پیش کرنا بھی ہوتا ہے۔ صحافی کے کام اور ذمہ داریاں۔ صحافی کی ذمہ داریاں متنوع اور اہم ہیں۔ ان میں شامل ہیں: 1. حقائق کی تلاش اور تحقیق۔ صحافی مختلف ذرائع سے خبریں اکٹھی کرتا ہے، ان کی تحقیق کرتا ہے اور ان کی سچائی کی تصدیق کرتا ہے۔ وہ اپنی رپورٹنگ میں غیر جانبداری کو یقینی بناتا ہے اور معلومات کو درست اور متوازن انداز میں پیش کرتا ہے۔ 2. خبروں کی رپورٹنگ۔ کسی واقعے یا مسئلے کی رپورٹنگ کرنا صحافی کا بنیادی کام ہے۔ چاہے یہ سیاسی جلسہ ہو، کھیل کا مقابلہ، سماجی مسئلہ یا کوئی قدرتی آفت، صحافی معلومات جمع کر کے عوام تک پہنچاتا ہے۔ 3. عوامی مسائل کو اجاگر کرنا۔ صحافی معاشرتی مسائل جیسے غربت، تعلیم کی کمی، صحت کے مسائل اور ناانصافیوں کو نمایاں کرتا ہے۔ اس کام کے ذریعے وہ حکام کو ان مسائل کے حل کی طرف مائل کرتا ہے۔ 4. سوالات اٹھانا اور جواب دہی کا مطالبہ کرنا۔
صحافی حکومت، اداروں اور باثر افراد سے ان کے فیصلوں اور اعمال کے بارے میں سوالات اٹھاتے ہیں۔ یہ صحافت کا ایک اہم پہلو ہے جو جمہوریت کو مضبوط بناتا ہے۔ 5 رائے عامہ کی تشکیل۔ صحافی کے مضامین، رپورٹس اور تجزیے عوام کی رائے کو متاثر کرتے ہیں اور انہیں سوچنے پر مجبور کرتے ہیں۔ وہ مختلف موضوعات پر مکالمہ پیدا کرنے کا ذریعہ بنتا ہے۔ 6 حساس معاملات کی ذمہ دارانہ رپورٹنگ۔ صحافی کو حساس معاملات مثلاً انسانی حقوق، جنگ، قدرتی آفات پر رپورٹنگ کرتے وقت ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا چاہیے تاکہ عوام کو صحیح معلومات ملیں اور بے جا خوف نہ پھیلے۔ 7 اخلاقی اصولوں کی پاسداری۔ ایک صحافی کے لیے سچائی، غیر جانبداری اور ذمہ داری جیسے اصولوں پر کاربند رہنا ضروری ہے۔ وہ اپنے پیشے کی عزت برقرار رکھنے کے لیے جھوٹے مبالغہ آمیز دعوے کرنے سے گریز کرتا ہے۔ صحافی ایک معاشرتی ذمہ داری کا حامل فرد ہے جو معلومات کو حقائق کی بنیاد پر عوام تک پہنچاتا ہے۔ وہ معاشرتی مسائل کو اجاگر کر کے اصلاح کا راستہ ہموار کرتا ہے اور جمہوریت و شفافیت کے فروغ میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ صحافت کا یہ پیشہ اخلاقی اصولوں اور دیانت داری کا متقاضی ہے تاکہ عوام کو صحیح اور غیر جانبدار معلومات فراہم کی جا سکیں۔ شکریہ۔ یہ تھا آج کا خصوصی پروگرام۔ میں ہوں مقتصد ڈار۔ دیکھتے رہیے مشرق نیوز۔